بسم اللہ الرحمن الرحیم. صحت مند ایکٹیویٹیز وہ ایک مومن کے لیے بہت اچھی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف. طاقتور مومن وہ ضعیف اور کمزور مومن کی نسبت اللہ کو زیادہ محبوب ہے اور وہ زیادہ بہتر ہے. لیکن ہر مومن میں خیر ہے وفی کل خیر, اس لیے صحت مند ایکٹیویٹیز کرتے رہنا چاہیے. بالکل بیٹھے رہنا, جسم کا کمزور رہنا, یہ بھی شریعت میں پسندیدہ نہیں ہے.